नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या हाल चाल मेरी प्यारी बहनों के। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें अपनी रहमतों और बख्शिशों से ढांप ले। हम सबको अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने यहाँ इकट्ठा किया, इंशाअल्लाह जन्नतुल फिरदौस में भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें नेक और मुत्तक़ी लोगों के साथ इकट्ठा करे। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। हम्द व सना उस अल्लाह के लिए जो अकेला है, जिसका कोई शरीक नहीं। हम्द व सना उस अल्लाह के लिए जो अपनी मखलूक के लिए बहुत ही मेहरबान और रहम फरमाने वाला है। हम्द व सना उस अल्लाह के लिए जिसने सबसे पहले कलम पैदा किया। हम्द व सना उस अल्लाह के लिए जिसने मखलूक की पैदाइश से पहले अपने वसी इल्म और हिकमत बालिगा की बुनियाद पर कलम को तकदीर पर लिखने का हुक्म दिया। हम्द व सना उस अल्लाह के लिए जिसने तकदीर को मख्फी रखा और इसे आजमाइश का ज़रिया बनाया। और सलातो सलाम उन पर जो सैयदुल अंबिया और सैयदुल अत्क़िया बन के आए। सलातो सलाम उन पर जो उम्मत के लिए रऊफ़ और रहीम बनकर आए। सलातो सलाम उन पर जो उम्मत के लिए अस्वाए हसना बन के आए। सलातो सलाम उन पर जिन्होंने रंज व गम और मसाइब व आलाम के आने पर सब्र करने वालों को गुनाहों से पाक होने की बशारत दी। तकदीर में लिखे हुए दुख दर्द और मसाइब व आलाम पर सब्र करने वालों, तकदीर में लिखे हुए हादिसात और सानहात पर राज़ी रहने वालों, तकदीर में लिखे हुए रंज व गम पर कलमा शुक्र अदा करने वालों, खुशखबरी है तुम्हारे लिए अल्लाह की तरफ से। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, और बशारत दे दो इन सब्र करने वालों को जो मुसीबत आने पर कहते हैं इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। ऐसे लोगों पर इनके रब की तरफ से तेरी नवाजिशें और बड़ी रहमतें होंगी, यही लोग हिदायत याफ्ता हैं। ये सूरतुल बकरा की आयत नंबर 155 और 157 है। एक और आयत का मफ़हूम है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि इन्ना कुल्ला शैइन ख़लक़नाहु बिक़दर, बेशक हमने हर चीज़ को एक मुक़र्रर अंदाज़े पर पैदा किया है। अल्लाह ताला के लिए माजी है न मुस्तक़बिल, बल्कि रोज़े अज़ल से लेकर रोज़े अबद तक सब कुछ अल्लाह ताला के सामने एक खुली किताब की तरह मौजूद है। अल्लाह ताला की ज़ात हर तरह की भूल व चूक और ख़ता से पाक है, लिहाजा अंदाज़ा लगाने में अल्लाह ताला से कभी ख़ता या गलती नहीं होती, बल्कि वो जो भी अंदाज़ा लगाते हैं वो हुर्फ़े आखिर होता है, इसमें कमी होती है न पेशी। अल्लाह ताला के इल्म का अहाता करना किसी इंसान के बस की बात नहीं। ताहम बात समझने के लिए हम एक आयत की तज्ज़िया पेश करते हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला सूरतुल अनाम आयत नंबर 59 में फरमाते हैं कि और अल्लाह ही के पास है गैब की कुंजियाँ, अल्लाह के सिवा कोई नहीं जानता गैब की बातें, और वो खूब जानता है जो कुछ खुश्की में है और जो कुछ दरियाओं में है, और कोई पत्ता ऐसा नहीं जो गिरे और इसे इल्म ना हो, और ना ही कोई तर और खुश्क चीज़ ऐसी है जो किताब मुबीन में लिखी हुई ना हो। मज़कूरा आयत में ये बताया गया है कि इस कायनात में हर छोटी बड़ी चीज़ अल्लाह ताला के इल्म में है, और बतौर ख़ास अल्लाह ताला ने दरख्त के पत्तों की मिसाल दी है कि किसी दरख्त का कोई पत्ता ऐसा नहीं जो गिरे और अल्लाह ताला के इल्म में ना हो। अल्लाह सुब्हानहू व तआला को हर चीज़ का इल्म है। तकदीर पर ईमान लाना वाजिब है। अल्लाह ताला ने हर चीज़ को पैदा करने से पहले अपने लामहदूद इल्म और अपनी हिकमत बालिगा की बुनियाद पर इसकी तकदीर लिख दी। कुरान करीम की चंद आयतें ये हैं, आप मुलाकात फरमाएं। व खलक़ कुल्ला शैइन फ़क़द्दरहु तक़दीरा, इसका तर्जुमा, और अल्लाह ने हर चीज़ को पैदा किया फिर इसकी एक तकदीर मुकर्रर की। सूरतुल फुरक़ान की आयत नंबर 2 है ये। एक और आयत में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि हमने हर चीज़ ये एक तकदीर के साथ पैदा की है। और एक और आयत सूरतुल अहज़ाब की आयत नंबर 38 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि और अल्लाह ताला के काम तयशुदा तकदीर के मुताबिक होते हैं। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला ने सबसे पहले जो चीज़ पैदा की वो कलम थी। अल्लाह ताला ने कलम को हुक्म दिया, लिख।
خلم نے عرض کیا یا اللہ کیا لکھوں؟ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہر وہ چیز جو پیدا ہو چکی ہے اور ہر وہ چیز جو پیدا ہونے والی ہے اس کی تقدیر لکھ۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم مجھے بتائیے ایمان کیا ہے؟ آپ نے ارشاد فرمایا ایمان یہ ہے کہ تو اللہ پر، فرشتوں پر، کتابوں پر اور اس کے رسولوں پر اور آخرت پر، تقدیر پر خواہ اچھی ہو یا بری ایمان لائے۔ یہ مسلم کی حدیث ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کوئی آدمی اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ تقدیر پر ایمان نہ لائے خواہ وہ اچھی ہو یا بری۔ یہ ترمذی کی حدیث ہے۔ ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ ارشاد مبارک ہے اگر تمہارے پاس احد پہاڑ کے برابر سونا ہو اور تم اسے اللہ کی راہ میں خرچ کر دو تو وہ اس وقت تک قبول نہیں ہوگا جب تک تم تقدیر پر ایمان نہ لاؤ گے۔ یہ ابن ماجہ کی حدیث ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تقدیر کو جھٹلانے والے کی فرض یا نفل عبادت قبول نہیں ہوتی۔ قرآن مجید کی آیت مبارک اور احادیث شریفہ کا حاصل یہ ہے کہ تقدیر پر ایمان لانا ارکان ایمان میں سے ہے اور اس پر ایمان لانا اسی طرح فرض ہے جس طرح باقی ارکان ایمان پر ایمان لانا فرض ہے۔ اہل علم کے نزدیک تقدیر پر ایمان لانے کے 4 مراتب ہیں۔ تقدیر پر ایمان لانے کا سب سے کم تر درجہ یہ ہے کہ آدمی پر جب کوئی مصیبت اور تکلیف آئے تو دل میں اظہار نہ راضی کرے، نہ زبان سے اللہ کا شکوہ کرے، لیکن بظاہر رنج و غم کی تصویر بنا رہے تو یہ تقدیر پر ایمان لانے کا سب سے کم تر درجہ ہے۔ اور دوسرا درجہ یہ ہے کہ آدمی پر جب کوئی مصیبت یا رنج آئے تو وہ اس کا اثر اپنی طبیعت میں محسوس کرے لیکن یہ ایمان رکھتے ہوئے ضبط کر لے واللہ یحب الصابرین، اور اللہ صبر کرنے والوں سے محبت کرتا ہے۔ یاد رہے ایمان جتنا قوی ہوگا اللہ تعالیٰ کی طرف سے صبر کی توفیق اتنی ہی زیادہ حاصل ہوگی، اور جتنا ایمان ضعیف ہوگا صبر کی توفیق اتنی ہی کم حاصل ہوگی۔ یہ تقدیر پر ایمان لانے کا دوسرا درجہ ہے جو پہلے سے بہتر ہے۔ تقدیر پر ایمان لانے کا اگلا درجہ یہ ہے کہ آدمی صبر سے ایک قدم آگے بڑھ کر مصیبت اور تکلیف آنے پر ناگواری سے نہیں بلکہ قندہ پیشانی سے اسے برداشت کرے اور یہ سمجھے کہ یہ مصیبت اور تکلیف میرے گناہوں کا کفارہ بنے گی، اور یہ کیفیت پہلے دونوں درجوں سے اعلیٰ اور افضل ہے۔ تقدیر پر ایمان لانے کا چوتھا اور اعلیٰ ترین درجہ یہ ہے کہ مصیبت اور تکلیف آنے پر انسان کی زبان پہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی حمد و ثنا کے کلمات جاری ہو جائیں، یہ ایمان رکھتے ہوئے کہ اس مصیبت پر کلمہ شکر الحمدللہ ادا کرنے پر اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں بیت الحمد بنائیں گے، جیسے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد مبارک ہے جب کسی آدمی کا بچہ فوت ہوتا ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرشتوں سے پوچھتے ہیں کہ تم نے میرے بندے کے بچے کی روح قبض کر لی؟ فرشتے جواب میں کہتے ہیں ہاں۔ اللہ دوبارہ پوچھتے ہیں تم نے میرے بندے کے لخت جگر کی روح کو قبض کر لیا؟ فرشتے عرض کرتے ہیں ہاں یا اللہ۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میرے بندے نے کیا کہا؟ فرشتے کہتے ہیں الحمدللہ ہی کہا اور انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ میرے بندے کے لیے جنت میں ایک گھر بناؤ اور اس کا نام بیت الحمد رکھو۔ یہ ترمذی کی حدیث ہے۔ مصیبت اور تکلیف آنے پر کلمہ شکر ادا کرنا تقدیر پر ایمان لانے کا سب سے افضل اور اعلیٰ درجہ ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں تقدیر بالایمان کے اعلیٰ ترین درجے پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ یاد رہے تکلیف یا مصیبت آنے پر اللہ تعالیٰ کا شکوہ کرنا، گستاخی کے کلمات زبان سے نکالنا اور اونچی آواز سے رونا، پیٹنا، چیخنا، چلانا اور ماتم کرنا تقدیر پر ایمان کے منافی ہے جسے شریعت نے قطعاً حرام قرار دیا ہے۔ ایک اور آیت میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اور کوئی چیز ایسی نہیں جس کے خزانے ہمارے پاس نہ ہوں، اور جو چیز ہم نازل کرتے ہیں اسے مقرر مقدار سے نازل کرتے ہیں۔ ہر چیز کی تقدیر ہوتی ہے، یہاں تک کہ زمینوں کی تقدیر ہوتی ہے، کپڑوں کی تقدیر رہتی ہے، پھلوں کی بھی تقدیر ہوتی ہے۔ آپ سوچیں جو انسان نیک ہے اور
جو اس نے کپڑے پہنے ہیں وہ کیا کرے گا؟ کپڑے پہنے گا اور وہ نماز کے لیے جائے گا، اور یہاں پر جو ہے اس کپڑے کی تقدیر بدل گئی۔ وہ کپڑا کتنا خوش قسمت ہے جو ایک نمازی کے جسم پر پہنا ہوا ہو، اور ایک ایسا کپڑا ہے جو کوئی کسی مشرک نے پہنا ہے، بہت ہی خوبصورت کپڑا۔ خوبصورت ہونے کے باوجود بھی اس کپڑے کی ایسی نصیب ہے کہ وہ ایک مشرک کے بدن پر ہے، وہ شرک کرتا ہے، اللہ کی نافرمانی کرتا ہے۔ یہاں تک کہ پھلوں کی بھی تقدیر ہوتی ہے۔ آپ نے کبھی سوچا ہے جب روزدار افطار کرتا ہے، جب وہ پھل کھاتا ہے تو اس پھل کی کتنی خوبصورت تقدیر ہوگی کہ وہ ایک روزدار کی بھوک مٹانے کے کام آیا۔ کچھ پھل ایسے بھی ہوتے ہیں جو مندروں میں بتوں کے سامنے سجتے ہیں، بتوں کے سامنے رکھے جاتے ہیں۔ ان آیتوں سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہر چیز کی تقدیر ہوتی ہے، اور اللہ کی تقدیر پر ایمان لانا ہر مسلمان پر واجب ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہر فیصلوں پر ہمیں راضی رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعواہم ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم ربنا وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت ونستغفرک واتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔